احمد من انتحار کیا احمد آقا کیا احمد میرا اونچا بولو سبحان اللہ آپ کا کہہ کے پکارے مجھے ساری دنیا آپ کا کہہ کے پکارے مجھے ساری دنیا آپ سے ہو میری پہچان رسول عربی اب میں دعوت دیتا ہوں محمد حامد رضا جماعت چہار رخ کے معائن اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گلہائے عقیدت پیش کریں محمد حامد رضا